السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ان نیو ویڈیو۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں جو ڈیزیز پر ہم بات کرنے والے ہیں وہ ہے الرجک رائنائٹس یعنی الرجک زکام۔ تو بات کرتے ہیں کہ الرجک رائنائٹس کیا ہے، اس کی کازز کیا ہے، اس کی سمپٹمز کیا ہے اور کون سی میڈیسن لینے سے ہم الرجک رائنائٹس کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس مرض میں نامیاتی اور غیر نامیاتی مرکبات سے الرجی کی وجہ سے مریض کو زکام ہو جاتا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں اس کی کازز پر۔ تو دوستو گرد غبار، مچھلی، انڈا، دودھ، لسی، اینٹی بایوٹکس ادویات اس کی وجہ ہوتی ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں اس کی سمپٹمز پر۔ تو دوستو ناک میں جلن ہونا، شدید چھینک کے آنا، ناک بہنا، آنکھوں سے پانی نکلنا، الرجی والے شے کو سونگھتے ہی حملہ ہو جاتا ہے۔ اب دوستو وہ کون سی میڈیسن ہے جس کو ہم یوز کرنے سے الرجک رائنائٹس کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ تو دوستو اس کے لیے آپ یوز کر سکتے ہیں ٹیبلٹ ایکٹیپائٹ پی۔ اس میڈیسن کو یوز کرنے سے آپ الرجک رائنائٹس کو مکمل طور پر ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ میڈیکل سے ریلیٹڈ مجھ سے کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ دوستو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔